أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. اسٹیج پر موجود تمام ہی معزز علماء، مسجد رحمانی کے محترم ذمہ داران اور معزز شرکاء اجلاس، میں اپنا خطاب شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے، ذمہ داروں سے، اس اجلاس کی انتظامیہ سے دلی طور پر معذرت خواہ ہوں کہ ہمارے تاخیر سے پہنچنے کے سبب انتظار کی جو زحمت آپ نے گوارا کی اور پروگرام میں تھوڑا سا جو خلل ہوا، میں اس کی اخلاقی ذمہ داری قبول کرتا ہوں، اور یہ بتاتا چلوں کہ میں بھی بہرحال معذور تھا کہ جیسے مثال ہے کہ آسمان سے گرا اور کھجور میں اٹکا، عمر آباد سے میں ٹینی روڈ تک آسانی سے آ گیا، سمجھ رہے ہیں، عمر آباد سے نکلا میں ٹینی روڈ تک آسانی سے پہنچ گیا. یہ جو پانچ منٹ کی جو مسافت تھی ہمارے لیے، یہ مسافت بڑی بھاری پڑ گئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھ سے بہتر اس حقیقت سے آپ لوگ واقف ہیں. بہرحال حضرات، مسجد کے حوالے سے آج کا ہمارا یہ پروگرام منعقد ہے، اور میرا عنوان ابھی آپ نے سنا، مجھے منتظمین نے ایک عنوان دیا ہے کہ مسجد اور اجتماعیت. اجتماعیت یعنی یونٹی جسے بولتے ہیں، سمجھ رہے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جب ہجرت کی، ہجرت کر کے مدینہ پہنچے، مدینہ پہنچنے کے بعد آپ کے سامنے مسائل کا انبار تھا، مسائل کا انبار، بے شمار مسائل، نیا شہر، نئی جگہ، اثر نو پلاننگ کرنی ہے یہاں کی زندگی کی، نئے لوگ، نئے چہرے، سینکڑوں مہاجرین جن کا گھر بار نہیں، کاروبار نہیں، سہارا نہیں، رشتہ دار نہیں، اقربا نہیں، مسائل کا انبار آپ کے سامنے تھا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام مسئلوں کے حل سے پہلے سب سے پہلا جو کام کیا وہ مسجد بنائی. اچھا، مسجد ایسا نہیں کہ مدینہ پہنچ کر جو مسجد نبوی پہلے بنائی وہی ایک، نہیں، ابھی آپ مدینے کے راستے میں تھے، مدینے کی آبادی سے قبل جو قبا کی آبادی آتی ہے، بنو عمر بن عوف جو آباد تھے، 14 دن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں داخل ہونے سے پہلے بنو عمر بن عوف میں رکتے ہیں، تو وہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً مسجد بناتے ہیں، سمجھ رہے. سفر ہجرت ابھی مکمل نہیں ہوا، مدینے میں آپ داخل نہیں ہوئے ہیں، بنو عمر بن عوف میں آپ کا عارضی قیام ہے، اور اس عارضی قیام میں بھی مسجد بناتے ہیں آپ، جسے ہم مسجد قبا کے نام سے جانتے ہیں.
اور جب مدینے میں داخل ہوتے ہیں 14 دن بعد تو یہاں بھی آپ پہلا کام یہ کرتے ہیں کہ مسجد بناتے ہیں. آپ یہیں سمجھ سکتے ہیں کہ جہاں مسائل کا انبار تھا وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا کام اور ترجیح مسجد بنانے کو دی. اس سے خود بخود اس جانب اشارہ تھا کہ امت مسلمہ کے جتنے بھی مسائل ہوں مسائل کے حل کا مقام مسجد ہے. مسائل جتنے بھی ہوں, دیکھو مکی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اور مسلمانوں کو بھی شدت سے یہ احساس تھا کہ اجتماعیت کا کوئی مرکز نہیں تھا مکی زندگی میں جہاں پیارے نبی صحابہ کے ساتھ جمع ہو سکیں, مل بیٹھیں, مشورہ کر سکیں. اس طرح کا کوئی اجتماعی مرکز نہ تھا. گرچہ آپ نے دار ارقم بن ابی الارقم کو عارضی طور پر ایک مرکز کی حیثیت دی لیکن وہاں اتنی گنجائش نہ تھی اور وہ اتنا بڑا نہ تھا وہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ کے ساتھ اس گھر میں بیٹھ سکتے تھے. اسی لیے مکے کی 13 سالہ زندگی کا ایک احساس جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستا رہا تھا, مسلمانوں کو ستا رہا تھا کہ ہمارے پاس اجتماعیت کا کوئی مرکز نہیں ہے, اسی احساس نے آپ کو اس بات پہ آمادہ کیا کہ مدینہ پہنچتے ہی, مدینے میں قدم رکھتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مسجد بنائی. بھائیو, مسجد کا جو کردار ہے ہمارے معاشرے میں, مسجد سچ ہے کہ اصل اور سب سے بڑا کام جو مسجد میں ہونا ہے وہ اللہ کی عبادت ہے. 5 وقتہ نمازیں ہیں, یہی اصل مقصد ہے, یہی اصل کام ہے, یہی سب سے بڑا کام ہے. لیکن اگر آپ مسجد کو صرف 5 وقت کی نمازوں تک محدود رکھتے ہیں تو پھر یہ مسجد کا ادھورا کردار ہوا. شریعت نے ہمیں 5 وقت میں نماز جو فرض قرار دی ہے, جماعت کے ساتھ, جماعت میں حاضری لازم قرار دی گئی. ہر بالغ مرد مسلمان کے لیے جماعت کی حاضری لازمی ہے. بچوں کی حاضری کی حوصلہ افزائی کی گئی, خواتین بھی آنا چاہیں تو حوصلہ افزائی کی گئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 5 نمازوں کے لیے خواتین مسجد میں حاضری دیا کرتی تھیں. تو مطلب یہ ہوا کہ عبادت اجتماعیت کے ساتھ ہوا کرتی تھی, اجتماعیت کا شعور پیدا کرنے کے لیے. اور صحابہ کہتے ہیں اس اجتماعیت سے وہی الگ رہتا تھا جس کے دل میں نفاق تھا, جس کے دل میں بھی ایمان تھا, مسجد سے اس کا تعلق اتنا گہرا تھا کہ خود چل کر آنے کی سکت نہ ہوتی تو 2-2 آدمیوں کا سہارا لے کر رینگتے ہوئے مسجد میں لایا جاتا اور اسی حالت میں صفوں میں کھڑا کیا جاتا انہیں. اور رہے منافقین, بس یہ تھے منافقین جو مسجد سے دور بھاگتے تھے. اس لیے کہ منافقین کا کام ہی یہی ہے جہاں بھی مسلمانوں کی اجتماعیت ہو اس سے دور بھاگنا. انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله واذا كانوا معه على امر جامع لم يذهبوا حتى يستاذنوه. جہاں بھی کوئی اجتماعی معاملہ ہوتا ہے مومن پہلے وہاں حاضری دیتے ہیں. حضرات, یہ جو 5 ٹائم مسجد کی حاضری ہے نا, یہ بہت کچھ دیتی ہے. اتحاد کا شور پیدا کرتی ہے, اجتماعیت کا ذہن دیتی ہے, ہمارے سماج کو جوڑتی ہے, سماج کے مختلف طبقات کو, مختلف افراد کو, ایک کو دوسرے سے قریب کرتی ہے. آپ سوچئے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, آپ جب سلام پھیرتے تھے, سلام پھیرنے کے بعد آپ قبلہ رخ ہو کے نہیں بیٹھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرنے کے بعد مصلیوں کی طرف رخ کر کے بیٹھتے تھے. کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصلیوں کی طرف رخ کر کے جائزہ لیتے تھے, کون موجود ہے کون نہیں ہے. نہیں ہے کہ دو ہی مطلب ہیں, یا تو وہ منافق ہے. نہیں ہے کہ یہ دو کے دو ہی مطلب ہوتے تھے, یا تو وہ منافق ہے یا تو ان کے پاس کوئی شرعی عذر ہے کہ نہیں آئے مسجد, یا تو سفر پہ ہیں یا تو بیمار ہیں. اسی لیے کوئی بھی صحابی اگر آپ کو نظر نہ آتے تو پوچھتے آپ ان کے بارے میں, پتا چلتا بیمار ہیں اللہ کے نبی, آپ تشریف لے جاتے. حضرات, یہ جو 5 وقتہ نمازوں میں مسجد کی حاضری کو شریعت نے جو لازم کیا ہے نا, اللہ اکبر, اس کا اتنا بڑا فائدہ. حقیقت میں کہیں تو یہ جو ایک مسجد کے نمازی ہوتے ہیں نا, یہ ایک خاندان ہے.
مسجد ہمیں معاشرے کے مختلف لوگوں سے، طبقات سے قریب کرتی ہے، جوڑتی ہے اور ہم سب کو ایک خاندان کی حیثیت دے دیتی ہے۔ میں آپ سب سے کہتا ہوں، آپ اپنی جگہ سوچیں، آپ کے جو بھی دوست و احباب ہیں، جن سے بھی آپ کا تعلق ہے، جن سے بھی آپ کا قلبی لگاؤ ہے، جن سے بھی آپ کی دعا سلام ہے، یہ کون لوگ ہوں گے معلوم؟ یا تو آپ کے رشتہ دار، آپ کے حسب و نسب نے جن سے جوڑا، آپ کے خاندان نے جن سے جوڑا، یا تو آپ کے متعلقین، آپ کے دوست و احباب اور علیک سلیک جن سے آپ کی، وہ ہیں جو آپ کے رشتہ دار ہیں۔ اور رشتہ داری کے بعد دوسرا نمبر آتا ہے کہ آپ کے متعلقین اور دوست و احباب میں میجورٹی ان لوگوں کی ہے کہ جن سے آپ کا تعلق مسجد میں قائم ہوا۔ آپ اپنی تصور کر کے دیکھیے، آپ وہ جو زید آپ کا دوست ہے، وہ جو بکر آپ کا دوست ہے، وہ جو عمر آپ کا دوست ہے، کہاں ملاقات ہوئی تھی زید سے؟ بکر سے کہاں ملاقات ہوئی تھی؟ عمر سے کہاں ملاقات ہوئی تھی؟ عبداللہ عبد الرحمن سے دوستی کہاں ہوئی؟ ایک مومن کی زندگی میں جتنے دوست و احباب ہوتے ہیں، ان میں بڑی تعداد ان لوگوں کی ہوتی ہے جن سے ہمارا تعلق اللہ کے گھر میں قائم ہوا، مسجد میں قائم ہوا۔ اور اللہ اکبر، ایک مسجد میں آنے والے مسلی، نمازی، یوں کہیے ایک خاندان کی حیثیت اختیار کر جاتے ہیں، اور بسا اوقات ان کے دل میں اتنی الفت ہوتی ہے، قربت ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے، چاہت ہوتی ہے، اپنائیت ہوتی ہے، کہ اصلی خاندان والے اور اصلی رشتہ داری میں وہ قربت نہیں ہوتی جو قربت کے مسجد کے تعلق کی بنا پر آپ میں اور مجھ میں ہوتی ہے، زید اور بکر میں ہوتی ہے، اور عبداللہ اور عبد الرحمان میں ہوتی۔ اس طرح بھائیو، مسجد اجتماعیت کا بہت بڑا مرکز ہے۔ آپ دیکھو عہد نبوت میں مسلمانوں کے کتنے اجتماعی کام تھے جو مسجد سے جڑے ہوئے تھے، کتنے کام ہوتے تھے مسجد۔ آج ہم نماز ہوئی، نماز کے بعد مسجد لاک کر دیے، ادھورا کردار ہے مسجد کا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد دار القضاء تھی، کوئی الگ سے بلڈنگ نہ تھی کورٹ کے نام پہ۔ مدینے کا کورٹ کو کیا تھا؟ مدینے کا کورٹ مسجد نبوی تھی۔ جتنے قضیے تھے، ٹنٹے تھے، پنچایتیں تھیں، جھگڑے تھے، اختلافات تھے، سارے فریق اسی کورٹ میں آیا کرتے تھے جو کورٹ کی مسجد نبوی کا کورٹ تھا، اور جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جج کی حیثیت سے، حکم کی حیثیت سے ہمیشہ تشریف فرما ہوتے تھے۔ مسجد آپ دیکھیں گے، پورے مدینے والوں کو کوئی مسئلہ دریافت کرنا ہوتا، فتویٰ پوچھنا ہوتا، سیدھے وہ مسجد چلے آتے تھے۔ مسجد جیسے دار القضاء تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، مسجد ویسے ہی دار الافتاء تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں۔ اور سب سے بڑھ کر تعلیم کا مرکز مسجد، اور تعلیم کا بڑا گہرا ربط ہے، بڑا گہرا رشتہ ہے، یہ ہماری تہذیب ہے، یہ ہمارا کلچر ہے۔ گرچہ بعد کی صدیوں میں یونیورسٹیاں مدرسوں کے نام پہ بلڈنگیں عمارتیں الگ بن گئیں، مسجد الگ، مدرسہ الگ، لیکن اسلام کی 14 صدیوں میں مسلمانوں نے ہمیشہ سے اس تہذیب اور کلچر کی حفاظت کی ہے کہ تعلیم کا رشتہ مسجد سے، مسجد کا رشتہ تعلیم سے جوڑے رکھا ہے۔ مسجد یہ صرف عبادت کا مرکز نہ رہی، مسجد یہ وہ مرکز ہے جہاں سے معاشرے کی نئی نسلوں کو علم و معرفت کی آگاہی ملا کرتی ہے، علم کی روشنی ملا کرتی ہے۔ یہاں بیٹھ کر اہل علم اساتذہ کے طور پر نئی نسلوں کو پڑھایا کرتے ہیں۔ تعلیم کا مسجد سے بہت گہرا رشتہ ہے، اسی لیے اہل علم کہتے ہیں اسلامی تاریخ کا پہلا مدرسہ مسجد نبوی، اسلامی تاریخ کا پہلا مکتب مسجد نبوی، اسلامی تاریخ کی پہلی یونیورسٹی مسجد نبوی، اسلامی تاریخ کا پہلا اسلامک کالج مسجد نبوی۔ وہ جو صفہ کہتے ہیں، کہنے کو چھوٹا سا ایک چبوترا تھا، لیکن اللہ اکبر یہ صفہ، اس کی بڑی عظیم حیثیت تھی۔ ابو ہریرہ، عبد الرحمن ابن صخر الدوسی جیسے حافظ حدیث صحابی، جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا سب سے بڑا ذخیرہ روایت کرنے کا اعزاز ملا، اور طبقہ صحابہ میں ان سے بڑا کوئی حافظ حدیث نہ تھا، اسی درسگاہ صفہ سے انہوں نے فراغت حاصل کی تھی، اسی درسگاہ صفہ سے انہوں نے فراغت حاصل کی تھی۔
بھوکے رہتے تھے صفا کے یہ طالب علم، پیاسے رہتے تھے صفا کے یہ طالب علم، بھوک اور پیاس کی شدت کو گوارا کرتے تھے صفا کے یہ طالب علم، پر احادیث رسول کی روشنی میں جو موتیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی صبح و شام انہیں چننے کو ملا کرتی تھی، اس میں اتنا محو رہتے تھے، نہ بھوک کی فکر ہے نہ پیاس کی فکر ہے، اللہ اکبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھایا کرتے تھے، دوران نماز آواز آتی پیچھے کی صفوں سے کہ کوئی دھڑام سے گرا ہے، کوئی دھڑام سے گرا ہے، آواز آتی پوری مسجد کے لوگ سنتے تھے، سلام پھیرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کون گرا ہے، پوچھتے کون گرے، پتا چلا کہ صفا کے یہ طلبہ، صفا کی درزگاہ کے جو طلبہ ہیں صحابہ ہیں وہ گرے ہیں، بھوک اور پیاس کی شدت کی وجہ سے کھڑے ہونے کی سکت نہ رہی، اس لیے دوران نماز گر پڑے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے کہتے تھے کہ اللہ کی قسم اگر تمہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ کے پاس تمہارے لیے کیسی نعمتیں منتظر ہیں تو تم چاہو گے کہ تمہارا فقر و فاقہ اور بڑھتا چلا جائے، فقر و فاقے کو برداشت کر کے صفا کے یہ طلبہ انہوں نے علم حاصل کیا، اسی لیے آپ دیکھو مسجد نبوی، مسجد حرام، آج بھی اللہ اکبر، بڑے بڑے اہل علم اپنے اپنے حلقات، کہیں تفسیر کا حلقہ ہے، کہیں حدیث کا حلقہ ہے، کہیں فقہ کا حلقہ ہے، حتیٰ کہ نحو و صرف کے حلقات مسجد نبوی مسجد حرام میں چلتے ہیں، یہ ہماری تہذیب ہے، یہ ہمارا کلچر ہے کہ ہمارے تعلیمی مشن کو مسجد سے جوڑا جائے، یہ ہماری اجتماعیت کا ایک بہت بڑا مظہر ہے، اسی طرح سے حضرات خوشیوں کے موقعوں پر خوشی کے اظہار کے لیے مسلمان جو جمع ہوتے ہیں، مسجد اس کا بھی مرکز تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عید کے دن حبشی لوگ جمع ہوا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو حبشی لوگوں کا یہ کھیل آپ دکھایا کرتے تھے، آپ کی خدمت میں وفد آیا کرتے تھے، آپ وفود کا استقبال کہاں کرتے تھے، وفود کا استقبال آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں کرتے تھے، غیر مسلم وفود آیا کرتے تھے، آج بھی آپ جائیں گے مسجد نبوی پرانا جو حصہ ہے وہاں جو ستون ہے، ہر ستون کا ایک نام ہے، اس میں ایک ستون کا نام آپ پڑھیں گے استوانۃ الوفود، استوانۃ الوفود، وہ ستون جہاں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس آنے والے وفود کا استقبال کیا کرتے تھے، اس لیے قصہ مختصر یہ ہے بھائیوں، مجھے گفتگو زیادہ لمبی نہیں کرنی ہے اس لیے کہ ابھی میرا سفر بھی ہے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مسجد کے اجتماعی کردار کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر ایک بات میں کہنا چاہوں گا، دو باتیں ایسی ہیں موجودہ ماحول میں، ہماری کوئی بھی مسجد ہو اور سارے کاموں کے ساتھ دو کام ہونے بہت ضروری ہیں، اس میں سے ایک کام یہ ہے ہماری ہر مسجد کو فیملی کاؤنسلنگ سینٹر کا کردار ادا کرنا ہے، یہ کام بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، میاں بیوی کے اختلافات گھر گھر کی کہانی ہے، اولاد اور والدین کے جھگڑے گھر گھر کا قصہ ہے، میراث کو لے کر بھائی بھائی کے جھگڑے یہ معاشرے کی عام بات ہے، ایسے جھگڑوں کے موقعوں پر ذرا سی محنت ہوتی ہے، ذرا سی کوشش ہوتی ہے، بکھرتے ہوئے رشتے جو ہے جڑ جاتے ہیں، بکھرتے ہوئے خاندان بکھرنے سے محفوظ رہ جاتے ہیں، اور افسوس ہے کہ اس جانب بہت کم لوگوں کی توجہ ہے، خاندان بکھر رہے ہیں، رشتے ٹوٹ رہے ہیں، خاندان معاشرہ نفرت کی آگ میں جل رہا ہے، مجھے بس میری اور میرے بیوی بچوں کی فکر ہے، میرا گھر سلامت تو کافی ہے، نہیں، غلط بات ہے، ہم اس امت کے افراد ہیں جس کے بارے میں کہا گیا اخرجت للناس، کہ ہمیں انسانیت کے لیے جینا ہے، اس لیے ہماری ہر مسجد کو فیملی کاؤنسلنگ سینٹر کا کردار ادا کرنا ہے، کیا طریقہ ہے، جو متولی صاحب ہیں، جو سیکرٹری صاحب ہیں، اور جو ممبرس ہیں مسجد کے، اور جو امام صاحب ہیں، ہر ہفتے ایک دن بیٹھیں، صرف ایک دن اس کے لیے مقرر کریں، ایک دن رکھیں کہ آج کا دن مثلا پیر کا دن، ہم عصر بعد سے رات 10 بجے تک لوگوں کے مسائل سنیں گے، آپ یقین کرو وہ بیوی آئے گی جسے اس کا شوہر گھر میں ستا رہا ہے، وہ شوہر آئے گا جسے اس کے سسرال کے لوگ ستا رہے ہیں، وہ والد آئے گا جسے اس کی اولاد ستا رہی ہے، وہ اولاد آئے گی جس کا حق باپ نہیں دے رہا ہے،
اور آپ جو بیٹھ کے ذرا سی کوشش کریں گے آپ کی کوشش میں اللہ بڑی خیر و برکت عطا کرے گا. ٹوٹتے ہوئے رشتے جڑیں گے, بکھرتے ہوئے خاندان بکھرنے سے رکیں گے, حقوق کی پھر سے بازیابی ہوگی, حقدار کو حق ملے گا, بہت بہت اس کے مثبت اثرات ہوں گے. یہ ہر مسجد میں یہ کام شروع ہونا ہے, خصوصاً وہ مساجد جو مرکزی حیثیت رکھتی ہیں, مسجد چار مینار بنگلور میں اور ہماری یہ مسجد رحمانی جن مسجدوں کی تاریخی حیثیت ہے الحمدللہ, یہاں تو یہ کام بالکل ہونے ہیں, بالکل ہونے ہیں, اور بہت بڑا صدقہ جاریہ ہوگا اس بندے کے لیے جو مسجدوں میں یہ کام شروع کر دکھائے, بہت بڑا صدقہ جاریہ. آپ مسجد رحمانی کا نیو کنسٹرکشن ہوگا, یہ صرف عمارت جو نئی عمارت ہوگی, یہ نئی عمارت صرف اینٹ گارے کی نئی عمارت نہ ہو, نئے منصوبے ہو, نئے ارادے ہو, نئے عزائم ہو, نئے حوصلے ہو, نئے ولولے ہو, نیا جوش ہو, نئے ارادے ہو, نئی پلاننگ ہو, اور نئے منصوبوں کے ساتھ آپ اپنی مسجد کا آغاز کیجئے. ہماری ہر مسجد کو فیملی کاؤنسلنگ سینٹر کا کردار ادا کرنا ہے, یہ بہت ضروری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حین حیات آپ کے جیتے جی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اپنے بڑے بڑے مسئلے آپ کے دربار میں لے کے آتے اور چٹکیوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسائل حل کر کے بھیج دیتے. ایک تو یہ چیز ہے کہ ہماری ہر مسجد کو فیملی کاؤنسلنگ سینٹر کا کردار ادا کرنا ہے, اور دوسری بات ہندوستان کے اس سماج میں جہاں ہم ایک اقلیت کی حیثیت سے جی رہے ہیں, نان مسلم میجورٹی کے درمیان رہتے ہیں, اور بسا اوقات ہماری مسجد کے اطراف بہت سارے غیر مسلم بھائیوں کے گھر ہوتے ہیں, دن میں پانچ وقت وہ لوگ بھی حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح کی آواز سنتے ہیں, ایسے میں محترم بھائیوں یاد رکھو ہماری ہر مسجد کو خدمت خلق کا ایک مرکز ہونا چاہیے, خدمت خلق کا ایک مرکز ہونا چاہیے, ہماری مسجد سے خدمت خلق کے بڑے بڑے مشن انجام پانے چاہیے. بھوکے لوگ یہاں آئیں ان کا پیٹ بھرے یہاں, پیاسے لوگ یہاں آئے ان کی پیاس بجھے یہاں, برہنہ لوگ یہاں آئے تن ڈھانکنے کے لیے کپڑا ملے انہیں یہاں, بیمار لوگ یہاں آئے بیماروں کو ان کی دوا ملے یہاں, پریشان حال لوگ یہاں آئے سکون ملے, بے سہارا لوگ آئے یہاں سہارا ملے. اور اللہ اکبر, ہندوستان کے مختلف آزمائش بھرے مرحلوں میں جب قدرتی آفات آتی ہیں, زلزلے آ گئے, سیلاب آ گئے, طوفان آ گئے, ایسے کئی موقعوں پر جو اصحاب بصیرت مسلمان ہیں انہوں نے اپنی مسجد کے دروازے سب کے لیے کھولے, سیلاب میں مسلمانوں کے ساتھ غیر مسلمین کو پناہ ملی مسجد میں, طوفان میں مسلمانوں کے ساتھ غیر مسلمین کو پناہ ملی مسجد میں, زلزلوں میں مسلمانوں کے ساتھ غیر مسلمین کو پناہ ملی مسجد میں. کووڈ کے ایام کو بھول گئے آپ؟ کووڈ کی آزمائش کے وقت الحمدللہ ہمارے معاشرے کی بہت ساری مساجد نے خدمت خلق کے باب میں مثالی خدمات انجام دی ہیں. آپ کے اپنے صوبے کی بات میں کر رہا ہوں, آپ کے اپنے صوبے میں میسور میں اور ادھر ادھر, اور ہماری اپنے شہر کی مساجد میں بھی اللہ اکبر خدمت خلق کے اتنے بڑے بڑے کام ہوئے. لوگوں کو مسجد سے عقیدت ہو جاتی ہے, مسجد سے ویسے بھی آپ نے دیکھا ہوگا غیر مسلم کتنا احترام کرتے ہیں, ہم نے ان آنکھوں سے دسیوں بار دیکھا ہے, ان کی عورتیں اپنے بیمار بچوں کو لا کے مسجد کے پاس کھڑی ہو جاتی ہیں, گھنٹے گھنٹے انتظار کرتی ہیں کہ یہ نمازی نماز سے فارغ ہو کے پھونک دیں, ہمارے بچوں پہ ایک پھونک مار دیں. اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہ جو ہاؤس کا معمولی سادہ سا پانی ہوتا ہے کتنی عقیدت سے وہ عورتیں لیتی ہیں, لے کر اپنے سر پہ ڈالتی ہیں, کتنی عقیدت سے وہ عورتیں پانی لیتی ہیں اپنے بچوں کا منہ پوچھتی ہیں. مسجد جب صرف عبادت کا مرکز ہے تو لوگوں کے دلوں میں, غیر مسلمین کے دلوں میں اتنا احترام ہے, سوچو کہ اگر عبادت کے ساتھ ساتھ خدمت خلق کا بھی مرکز ہو جائے اور مسجد سے ان کی خدمت ہونے لگے, انہیں غذا ملنے لگے, ان کی ضرورتیں پوری ہونے لگے, انہیں سہارا ملنے لگے, تو کوئی بعید بات نہیں کہ اللہ اکبر کہ وہ مسجد کے اس کردار سے متاثر ہو کر حق اور ہدایت کے حوالے سے اپنے مستقبل کا صحیح فیصلہ کر لیں. اس لیے محترم بھائیوں یہ دو کام,
بہت ضروری ہمیں کرنے ہیں. یہ جو مساجد کا اجتماعی کردار ہے اسے زندہ کرنے کی ضرورت ہے. میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے انہی چند نکات پر سمیٹتا ہوں. 25 منٹ میرا وقت تھا, وقت بھی میرا پورا ہو گیا الحمدللہ. رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہم سب کے آپ سب کے جمع ہونے اور مل بیٹھنے کو قبول فرمائے. اللہم آمین. اور مسجد رحمانی جس کا ماضی بڑا روشن اور جس کا مستقبل بھی انشاءاللہ روشن رہے گا, جس کی بابت ہم بھائی عبد القدیر صاحب سے سنیں گے بإذن اللہ تعالی, اللہ کرے کہ یہاں عالی شان مسجد, شاندار مسجد قائم ہو, ایسی مسجد کے جس کا مستقبل جس کے ماضی سے زیادہ روشن ہو, اور جہاں سے عبادت کے ساتھ ساتھ انسانوں کی نفع رسانی اور خدمت خلق کے بڑے بڑے کام انجام تکمیل کو پہنچے. اللہم آمین. اس کے جو منتظمین ہیں, اس کے جو ذمہ داران ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں توفیق سے نوازے اور ان کی خدمات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.